السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. صدق الله العظيم. تمام تعریف بڑائی اور کبریائی اللہ رب العزت کے لیے سزاوار ہے، زمین اور آسمانوں کو پیدا کرنے والا اور چاند اور سورج کو روشنی دینے والا، اپنی مخلوقات کو رزق رسانی کرنے والا، بیماروں کو صحت عطا کرنے والا، دعاؤں کو سننے والا اور قبول کرنے والا، جنت اور جہنم کا مالک، ملائکہ اور اجنہ کا خالق و مالک و پروردگار ہے. ہم گواہی دیتے ہیں کہ وہی عبادت کے لائق ہے، اس سے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں. درود و سلام ہو حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ خاتم الانبیاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. قرآن مجید کی جو آیت میں نے پڑھی ہے، اس کا مطلب ہے کہ تِلْكَ الدَّارُ الْآخِرَةُ نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا. کہ آخرت کا گھر صرف انہی لوگوں کے لیے ہے جو دنیا میں بڑائی نہیں چاہتے. لا يريدون علوا في الأرض، زمین میں وہ اپنے آپ کو بڑا بنانا نہیں چاہتے، اور نہ زمین میں وہ فساد پھیلاتے. بڑائی، کبریائی، تکبر، اپنے آپ کو دوسروں سے بہتر سمجھنا، یہ انتہائی مذموم خصلت ہے اور اسلام نے اس سے سختی سے منع کیا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تواضع، نرمی اختیار کرنے کا حکم دیا ہے. اس سلسلے میں قرآن مجید کی اس آیت کو بھی سامنے رکھنا چاہیے، جس میں اللہ تعالیٰ نے مومن مردوں، مومن عورتوں کو حکم دیا ہے کہ وہ کسی دوسرے مومن مردوں، مومن عورتوں کا مذاق نہ اڑائے. یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منھم ولا نساء من نساء عسى ان یکن خیرا منھن. کوئی مرد کسی مرد طبقے کا مذاق نہ اڑائے. ہو سکتا ہے کہ جس کا وہ مذاق اڑا رہے ہیں، اللہ کے نزدیک وہ تم سے بہتر ہو. اور عورتیں بھی دوسری عورتوں کا مذاق نہ اڑائیں. ہو سکتا ہے کہ جن کا تم مذاق اڑا رہے ہو وہ تم سے بہتر ہو. اور پھر اخلاق کی تعلیم دینے کے بعد سورہ حجرات کے آخر میں اللہ تعالیٰ نے ایک بہت ہی فیصلہ کن بات کرنا، اور اس فیصلہ کن بات میں ان سب لوگوں کے لیے سبق ہے جو کسی بھی طرح سے اپنے آپ کو دوسروں سے افضل اور بہتر سمجھتے ہیں. یا ایھا الناس انا خلقناکم من ذکر وانثى. اے انسانوں، بے شک تم کو ایک مرد اور عورت سے پیدا کیا گیا ہے. وجعلناکم شعوبا وقبائل لتعارفوا. اور تم کو شعوب و قبائل کے اندر جو اللہ تعالیٰ نے پھیلا دیا ہے، یہ صرف تعارف کے لیے ہے، انٹروڈکشن کے لیے ہے، جان پہچان کے لیے. اِنَّ أَكْرَمَكُمْ عِنْدَ اللَّهِ أَتْقَاكُمْ. اللہ کے پاس سب سے زیادہ عزت اس شخص کے لیے ہے جو سب سے زیادہ اللہ سے ڈرنے والا. اب اللہ کا ڈر، خوف، تقویٰ کس شخص کے اندر ہے جس کا علم سوائے اللہ کے کسی کو نہیں؟ کئی مطلب ایسا ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ بہت اچھے، نیک، شریف سمجھے جاتے ہیں اور دیکھنے میں نظر بھی آتے ہیں. یہ بھی ممکن ہے کہ تقویٰ اور زہد اور تواضع کے بہت سارے اوصاف ان کے اندر موجود ہوتے بھی ہیں جن کو ظاہری آنکھوں سے دیکھا جا سکتا ہے، لیکن اگر ان کے دل کا حال دیکھا جائے جس سے صرف اللہ واقف ہوتا ہے اور کوئی واقف نہیں ہوتا، تو ان کے دل کی کیفیت کیا ہے؟ اگر دل میں بھی عاجزی ہے، انکساری ہے، تا
تقویٰ ہے، توازے ہیں، تو یقیناً وہ شخص اللہ تعالیٰ کے پاس سب سے زیادہ عزت دار ہے. اور کوئی نہیں جانتا کہ اس کا اور خدا کا کیا معاملہ ہے، کوئی نہیں جانتا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے لوگوں کے بارے میں فرمایا ہے کہ کتنے لوگ ایسے ہیں جو فقیر ہوتے ہیں، غریب نظر آتے ہیں، سماج میں، دنیا میں کوئی ان کی عزت کرتا ہوا نظر نہیں آتا، یہاں تک کہ کوئی ان کو عزت کی جگہ دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا. اگر وہ نکاح کے لیے کسی کو پیغام بھیجے تو کوئی ان کو بیٹی دینے کے لیے تیار نہیں ہوتا، کسی کے حق میں وہ سفارش کرے تو کوئی ان کی سفارش سننے کے لیے تیار نہیں ہوتا. لیکن ان کا معاملہ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ اپنے رب سے کسی بات پر قسم کھا بیٹھتے ہیں تو ان کا رب ان کی بات کو پوری کر دیتا ہے. ایسے کتنے ہی لوگ ہوتے ہیں. تو زہد، تقویٰ، عاجزی، ان کے ساری تواضع، اپنے آپ کو بڑا بتانے سے پرہیز کرنا، لوگوں کے سامنے اخلاق سے پیش آنا، ان کے سامنے پہلے سلام کرنا، مصافحہ کرنا، خیریت پوچھنا، اخلاق سے پیش آنا، یہ اخلاق اسلام نے انسان کو سکھایا. اس کے برعکس بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ بہت سارے لوگ شریف ہوتے ہیں، نمازی، متقی، پرہیزگار، بڑی بڑی داڑھی، نماز کے نشان، حج پہ حج کر رہے ہیں، عمرے پہ عمرہ کر رہے ہیں، اور مال اللہ نے اتنا دیا ہے کہ سخاوت لوگوں کے کام آ رہے ہیں، ہر ایک کے آڑے وقت میں پیسہ خرچ کر رہے ہیں، یہ سب نیکی کے کام ہے الحمدللہ. اور اگر اس کو برباد نہ کیا گیا ہے تو اللہ کے پاس وہ بہت بڑا درجہ اور مقام حاصل کرنے والے ہیں. لیکن خدا نخواستہ دل کے کسی حصے میں تکبر ہے، غرور ہے، دوسروں سے اپنے آپ کو بہتر سمجھتے ہیں، دل میں خیال ہمیشہ پنپ رہا ہے کہ انا خیر من، میں ان سے اچھا ہوں، انہوں کیا دیتے ہیں، میں اتنے نیکی کے کام میں پیسہ خرچ کرتا ہوں، انہوں تو ابھی حج بھی نہیں کرے میں تو اتنے حج کر چکا ہوں، انہوں تو عمرہ بھی نہیں کرے میں تو اتنی مرتبہ عمرہ کرتا رہتا ہوں، انہوں نے تو کوئی کام ہی نہیں کیا میں تو اتنی مسجدیں بنا چکا ہوں، اتنی جگہ کنویں خدا چکا ہوں، بور ویل لگا چکا ہوں، مدارس میں اتنا دیتا ہوں، غربا کو اتنا دیتا ہوں، اتنی تو میرے پاس زکات نکلتی ہے الحمدللہ ماشاءاللہ، میں تو بہت نیک ہوں. اگر یہ احساس دل میں پنپ رہا ہے تو یہی انسان کو تکبر میں مبتلا کرنے کے لیے کافی. اور آدمی کے سارے اعمال چاہے وہ کتنے ہی بڑے بڑے کیوں نہ ہو، اس کے ضائع ہو جانے کا ڈر اور خوف پیدا ہو گیا ہے، بلکہ ضائع ہو جاتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الکبر بطر الحق وغمت الناس، کہ کبر جس کی وجہ سے آدمی حق کا انکار کر دیتا ہے، حق بات، سچائی، صحیح ٹرت اس کے سامنے پیش کیا جاتا ہے، لیکن تکبر کی وجہ سے اس کا انکار کر دیتا ہے اور لوگوں کو حقیر سمجھتا ہے. انہوں کون ہوتے میرے کو بولنے والے، ان کی کیا حیثیت ہے میرے سامنے. یہ جو احساس انسان کے دل میں پیدا ہوتا ہے اس کی وجہ سے اس کے سارے اعمال برباد ہو جاتے ہیں. اسی طرح تکبر پیدا کرنے والی جو چیزیں ہیں، مال، دولت، پیسہ، سونا چاندی کے انبار، بڑے بڑے مرتبے والے پوسٹ، اور بہت ہی ترقی کرتی ہوئی تجارت جس میں لاکھوں کروڑوں کا پیسہ رولنگ میں آتا جاتا رہتا ہے، آدمی کو متکبر بنا دیتا ہے. یہ تکبر انسان کے اندر وہ کیفیت پیدا کر دیتا ہے کہ دوسروں کو غریب سمجھتا ہے، کمتر سمجھتا ہے، فقیر سمجھتا ہے، حقیر سمجھتا ہے، جس کے نتیجے میں اس کو سلام کرنا اپنی شان کے خلاف سمجھتا ہے، ان سے ملاقات کرنا اپنے لیے باعث ننگ و عار سمجھتا ہے، ان کی محفلوں میں جانا، ان کی تقاریب میں شرکت کرنا، بھائی میں وہ غریب لوگوں کے پاس آ جاؤں، غریب لوگ ہیں بیچارے، دعوت دیے مگر میں ان کے پاس نہیں جا سکتا، ان کے ساتھ بیٹھ نہیں سکتا، ان کی محفلوں میں شرکت نہیں کر سکتا،
ان کے ساتھ میں دوستی نہیں کر سکتا. یہ احساس دلوں میں پیدا ہوتا ہے, یہ تکبر کی نشانی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم, تم میں اللہ کے نزدیک سب سے زیادہ عزت دار شخص وہ ہے جو اللہ سے سب سے زیادہ ڈرنے والا ہے. اسی طرح حسن خوبصورتی مردوں میں بھی اور عورتوں میں بہت زیادہ, کسی کو اللہ تعالیٰ نے حسن دیا, خوبصورت رنگ گورا آنکھ ناک اچھے ہیں, جسمانی صاف اچھی ہے, اٹریکٹیو پرسنالٹی اللہ تعالیٰ نے بنا دی ہے, تو یہ آدمی کی اپنی کمائی سے نہیں ہے, یہ اللہ کی طرف سے عطا کرتا ہے. اللہ جس کو چاہے گورا کر دے, جس کو چاہے کالا کر دے, جس کے ناف نقشے کو بہت خوبصورت بنائے, جس کے ناف نقشے میں اللہ تعالیٰ کو نقش پیدا کر دے. یہ تو ظاہری حالات ہیں. آئیے صحابہ کرام کی محفلوں کی طرف. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے گورے اور کالے کا فرق مٹا کے رکھ دیا. حجۃ الوداع کے موقع پر آپ نے فرمایا کہ تم میں سے کسی گورے کو کالے پر کوئی فضیلت نہیں, کالے کو گورے پر کوئی فضیلت نہیں, عربی کو عجمی پر کوئی فضیلت نہیں, اور عجمی کو عربی پر کوئی فضیلت نہیں. دور جاہلیت کی ساری رسومات کو میں نے اپنے قدموں تلے روند ڈالا ہے. خاندان ہمارا بہت بڑا ہے, ہم نوابی خاندان, ہم شاہی خاندان, وی بلانگ ٹو رائل فیملی. بھائی ہمارے ابا دادا پردادا نواب تھے, ایسی حویلیاں ہیں ہمارے پاس. نواب میر عثمان علی خان سے ہمارا تعلق ہے, ہم وہ خاندان کے لوگ نواب دادے. یہ جو احساس انسان کا ہوتا ہے آدمی کی نیکیوں کو زبان برباد کر کے رکھ دیتا ہے. خاندانی شرط بھی اللہ تعالیٰ کی عطا کرتا ہے, ایک نعمت ہے ضرور, لیکن اس پر فخر و تکبر آدمی کو تباہ و برباد کر دیتا ہے. خوبصورتی پر تکبر کرنا آدمی کو تباہ و برباد کر دیتا ہے. اسی طرح کسی کو اللہ تعالیٰ دنیا میں کوئی بڑا درجہ عطا کر دیتا ہے, کسی کو اللہ تعالیٰ نے میرٹ لسٹ میں لا لیا, کوئی کمپٹیٹو ایگزام میں, کوئی عہدے میں, کوئی ترقی میں, کوئی تجارت میں, کوئی کسی وجہ سے بڑے عہدے پر آ گیا, اور اس کی وجہ سے اس کے دل میں نقوت پیدا ہو گئی اور وہ اپنے آپ کو لوگوں سے بہتر اور بڑا سمجھنے لگ گیا. یہ بھی تکبر کی علامت ہے, اور کہنے لگا کہ میں ان سے بہتر ہوں, میں تو فلاں فلاں بڑے بڑے کام کرتا ہوں, فلاں بڑے مرتبے پر میں فائز ہوں. سرکاری ملازمت ہے, ترقی کرتے کرتے ابھی گزیٹڈ پوسٹ پہ آ گیا, کل تک خود بھی کلرک تھے, اب گزیٹڈ پہ آ گئے. اب انداز بدل گیا, ملاقات کرنے کا طریقہ بدل گیا, اپنے آپ کو بڑا سمجھنے لگے, حالانکہ کل تک کوئی تھے. اسی طرح اور بڑے پوسٹ پہ چلے گئے, اور بڑے پوسٹ پہ چلے گئے, جیسے ترقی کرتے چلے جا رہے ہیں, چال ڈھال میں, رہن سہن میں, رفتار و گفتار میں تبدیلی آتی چلی جا رہی ہے, اور اپنے آپ کو دوسروں سے بڑا اور بہتر سمجھ رہے ہیں, تو یہ آدمی کے اندر تکبر کی علامت ہے جو بنت رہی ہے. کیا ہی بہتر ہوتا کہ پہلے جیسے تھے ویسے ہی سلوک اپنے ساتھی کے ساتھ کرتے, تو لوگوں کے دلوں میں مزید محبت پیدا ہو جاتی, اور اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی مرتبہ عطا فرماتے, آخرت میں بھی ان کا مرتبہ بلند ہوتا. لیکن تبدیلی آتی ہے انسان کے اندر. اسی طرح کل تک اپوزیشن میں تھے, حکومت ملی نہیں تھی, اور ایوان میں ان کی کرسیاں الگ رہتی تھیں, وہ چیخ پکار کرتے تھے, احتجاج کرتے تھے, حکومت ان کی نہیں سنتی تھی. لیکن آج صورتحال یہ ہے کہ حکومت ان کے ہاتھوں میں آ چکی ہے, اقتدار کی باغڈور اللہ نے ان کو عطا کر دی, اور اب اللہ دیکھنا چاہتا ہے کہ تم کیا سلوک کرتے ہو. کل تک اپوزیشن میں رہتے جن چیزوں کی سختی سے مخالفت کر رہے تھے, آج اقتدار حاصل ہوتے ہی وہ ساری چیزیں خود نافذ کرنا شروع کر دیتے, اور اپوزیشن کی پبلک کی جتنی ہمدردی پہلے کیا کرتے تھے, آج کسی کے ساتھ ہمدردی کرنے کے لیے تیار نہیں, اور کسی غریب کا خیال کرنے کے لیے تیار نہیں. اور مثالیں دے رہے ہیں کہ آپ اتنی تکلیف برداشت نہیں کر سکتے, ہمارے فوجی سردی گرمی میں سرحدوں کی حفاظت کر رہے ہیں, واہ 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 واہ, لوگ ہنگامہ کر رہے ہیں. کل تک کے ہزار سال تک جو غلام تھے, جو ایا ایا دورا دورا کرتے تھے, آج حکومت ان کے ہاتھوں میں آ گئی, تو زبردستی کر کے لوگوں کو نعرے لگانے پر
کی شکل میں آ کے قتل کر رہے ہیں، یہ تکبر کی آواز. اور جب تکبر اور ظلم حد سے بڑھتا ہے تو اللہ تعالی کا قانون ہے کہ اللہ کی رحمت جوش میں آتی ہے، اللہ تعالی مظلوم کی مدد کرتا ہے اور ظالم کو تہس نہس کر دیا جاتا ہے. قرآن مجید نے کتنے ایسے واقعات عبرت کے لیے ہمارے سامنے پیش کیے. نمرود کا دربار سجا ہوا ہے، ابراہیم علیہ السلام آئے ہوئے ہیں، گفتگو ہو رہی ہے، ابراہیم علیہ السلام دعوت پیش کر رہے ہیں کہ ایک خدا کی عبادت کر، وہ خدا موت اور حیات کا مالک ہے. نمرود کہہ رہا ہے کہ موت اور حیات کا مالک تو میں جس کو چاہوں چھوڑ دوں، جس کو چاہوں قتل کر دوں. اپنے خیال خانے سے جو قیدیوں کو بلوایا ابراہیم علیہ السلام کے سامنے، ایک کی گردن اڑا نہیں، ایک کو زندہ چھوڑ دیا. اور تعویل پیش کی کہ دیکھو موت و حیات کا مالک تو میں، دیکھو ایک کو زندہ چھوڑ دیا اور ایک کو قتل کر دیا. حالانکہ یہ زندہ چھوڑ دینا پہلے سے زندگی تو اس نے عطا نہیں، وہ پہلے زندہ ہے اس کو چھوڑ دیا تو کیا ہوا. یہ بات سمجھ میں نہیں آ رہی تھی. ابراہیم علیہ السلام نے کہا اچھا موت و حیات کا تو مالک ہے، اگر تو خدا ہے تو پھر یہ چاند اور سورج بھی تیرے قبضے قدرت میں ہونا چاہیے. میں تجھ سے کہتا ہوں کہ اگر تیری حکومت، تیری بادشاہت، تیری قدرت سورج کے اوپر بھی چلتی ہے تو اس سورج کو جو روزانہ طلوع ہوتا ہے مشرق سے، اس کو مغرب سے طلوع کر کے بتا دے. تو مبعوث ہو گیا جواب اس کے پاس کچھ نہیں تھا. فرعون نے کہا وقال انا ربكم الاعلى، میں سب سے بڑا ہوں. موسیٰ علیہ السلام نے بارہا سمجھایا، معجزات پیش کیے، اللہ تعالیٰ کی آیات اس کے سامنے پیش کی، کئی بار مناظرہ ہوا، جادوگروں سے مقابلہ ہوا. جادوگروں نے دیکھا کہ یہ تو اللہ کی طرف سے آیا ہوا معجزہ ہے، ہماری جادوگری کچھ نہیں چلتی. ہم نے سینکڑوں ہزاروں رسیاں چھوڑی، سانپ بن کر موسیٰ علیہ السلام پر دوڑنے لگی، لیکن موسیٰ علیہ السلام نے ایک عصا چھوڑا تو ایک ہی لمحے میں اس عصا نے اژدہا بن کر ان کے سارے سانپوں کو نگل لیا. ایک سیکنڈ میں حالات بدل گئے اور وہ سینکڑوں ہزاروں جادوگر اچانک سجدہ ریز ہو گئے. انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لاتے. فرعون کو تکبر تھا، غرور تھا، اس کے ساتھیوں کو غرور تھا. انہوں نے اپنے غرور کا بھرپور مظاہرہ کیا اور اعلان کیا کہ مجھ سے پوچھنے سے پہلے تم نے موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لانے کا اعلان کیوں کیا. معلوم ہوتا ہے کہ تمہارا یہ بھی تمہارا ہی استاد ہے، اس لیے تم نے ایسی حرکت کی. تم کو معلوم نہیں میں کیسی سزا دیتا ہوں، میں میخوں والا فرعون ہوں، میخے کھٹوا کر ایک طرف کا ہاتھ دوسری طرف کا پیر کٹاؤں گا اور تم کو سولی چڑھا دوں گا. لیکن ایمان جس کے دل میں راسخ ہو جاتا ہے، انہوں نے اعلان کیا کہ فرعون دنیا میں تجھے اقتدار حاصل ہے، تو جو چاہے کر لے، ہم تو اپنے رب سے ملنے والے ہیں، ہمارا قتل کر دیا جائے، ہمارے جسم کے ٹکڑے کر دیے جائیں، ہمارے ہاتھ اور پیر مخالف جسم سے کاٹ دیے جائیں، سولی چڑھا دیا جائے، لیکن ہم ایمان سے پھرنے والے نہیں. یہ ایمان کی طاقت ہے جو فرعون کے سامنے بندے مومن کو ڈٹ کر کھڑا کر دیتی. اور بابا نے دہل اہل ایمان کہتے ہیں کہ تم ہم سے کفر کروانا چاہتے ہو، شرک کروانا چاہتے ہو، تم کو تکبر ہے، غرور ہے، گھمنڈ ہے اپنی طاقت پر، اپنے اقتدار پر، اپنے آقاؤں پر تم کو ناز ہے. لیکن ہمارا آقا تو رب ہے. ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، بے شک جن لوگوں نے کہہ دیا کہ اللہ ہمارا رب ہے اور اس کے اوپر قائم ہو گئے. تتنزل علیہم الملائکۃ الا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنۃ التی کنتم توعدون، ان سے کہہ دیا جاتا ہے کہ تم کو خوشخبری ہو کہ اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے جنتوں کو تیار کر رکھا ہے اور جس کا وعدہ تم سے کیا گیا ہے. تمہارے اوپر ملائکہ کا نزول ہوتا ہے جو تم کو جنت کی خوشخبریاں دینے کے لیے آتے ہیں. یہ ایمان کی طاقت ہے. جو لوگ ایمان سے سرفراز ہو جاتے ہیں، دنیا کی طاقتیں ان کا کچھ بگاڑ نہیں سکتی. اس لیے مومن کو چاہیے کہ ایمان والے ماحول سے جڑا ہے. اگر مومن کلمہ تو پڑھتا ہے، مسلمان تو ہے، ایمان والے ماحول سے جڑا ہوا نہیں ہے تو اہل کفر کے سامنے ہتھیار ڈال دیتا ہے. کلمہ کفر آسانی سے بول دیتا ہے، اس کو اپنی جان کی پڑی ہوتی ہے، لیکن جو ایمان جس کے دل میں راسخ کر جاتا ہے، دنیا کے ہجوم کو
کو دیکھ کر، طاقت و قوت کو دیکھ کر، فرعون جیسے لشکر کو دیکھ کر بھی اس کے پائے دیوار میں لفظش پیدا نہیں ہوتی اور وہ غالب قدم ہوتا ہے، تم استقامت کے ساتھ کھڑا ہو جاتا ہے۔ ایک طرف عام لوگوں کو دیکھا گیا کہ ہجوم نے ان سے کفر کا کلمہ کہنے کو کہا، انہوں نے کفر کا کلمہ کہہ دیا۔ ایک طرف ایک امام صاحب کو کہا گیا کہ بولو بھارت ماتا کی جائے، نعوذ باللہ، امام صاحب نے کہا میں نہیں بولوں گا۔ ہجوم نے ان کو مار پیٹ کی لیکن انہوں نے کلمہ کفر کہنے سے انکار کیا، ایمان پر ثابت قدم رہے۔ میں آپ سے ہمیشہ بات عرض کر رہا ہوں کیونکہ حالات دل سے تبدیل ہوتے جا رہے ہیں، باطل متکبر ہو چکا ہے، تکبر، غرور اور حکومت اور اقتدار کا نشہ ان کے اوپر سب چڑھ کے بول رہا ہے، لیکن ہم کو اپنے ایمان کی حفاظت کرنا ضروری ہے۔ حالات کتنے ہی سنگین کیوں نہ ہو، ہم کو فرعون کے زمانے کے موسیٰ علیہ السلام پر ایمان لانے والے ان جادوگروں کو بھی سامنے رکھنا ہے کہ جنہوں نے فرعون سے ڈرے بغیر کہہ دیا کہ ہم موسیٰ اور ہارون کے رب پر ایمان لا چکے ہیں، اب ہم تجھ سے ڈرنے والے نہیں، تو جو چاہے کر، ہماری جان لے لے، ہمارے لیے بھی یہ سب جان لیتے لے لو، لیکن ہم تو کہیں گے اللہ اکبر، ہم تو کہیں گے اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ، اس کلمے کا ورد کرنا چاہیے۔ اور اگر اللہ تعالیٰ نے ہمت و طاقت دی ہے تو زور سے اس کا اعلان کیجئے، جان جائے گی ایک دن، اگر ایمان پر جان جائے اور آپ کے جان دینے کا کلپ آن ہو جائے تو آپ کا ایک کلمہ لاکھوں لوگوں کے ایمان کی حفاظت کر سکتا ہے۔ طاقت اور قوت کی ضرورت ہے۔ ابھی آپ نے دیکھا دو دن سے ایک اور کلپ، ایک سردار جی کو مارنے کی کوشش کی، انہوں نے پہلے تو صرف ہاتھ پیر ہلائے، مجمع تھوڑا دور ہوا، ان کے پاس تلوار تھی، جب تلوار نکل کے ٹھہر گیا تو سارے بندے بھاگ گئے۔ تھوڑی ہمت کی ضرورت ہے، ان مغروروں کا سر نیچا کرنا ضروری ہے۔ اور اب الحمدللہ حالات تبدیل ہو رہے ہیں، مسلمانوں میں بھی ہمت آ رہی ہے، وہ مرتا کیا نہ کرتا، جب قانون کے رکھوالے قانون کو اپنے ہاتھ میں لے رہے ہیں اور ملک میں تکبر اور فساد پیدا کرتے پھر رہے ہیں تو اس فساد کی روک تھام کرنا مومن کی ذمہ داری، اور اپنی جان بچانا یہ تو ہر ایک کو حق حاصل ہے۔ جب آپ ایک جانور کی جان بچانے کے لیے سب کچھ کر رہے ہیں، کیا میں اپنی جان نہیں بچا سکتا ہوں؟ نئی دہشت گردی ہے، نئے ٹیررزم ہے، مجھے اپنی جان بچانے کا حق حاصل ہے۔ آپ ایک ہاتھ تو ہلائیے، ہتھیار چلانے والے کو ایک پچکڑ تو رسید کیجیے، ایک لات اور ایک گھونسا تو ماریے، دیکھیے حالات بدل جائیں گے۔ یہ سبق ہر مومن کو دینا ضروری ہے ہندوستان کے اندر، ورنہ لوگ ایسی بے موت مرتے چلے جائیں گے۔ اندلس کا جب انقلاب آیا، مومن کا ایمان اتنا کمزور ہو چکا تھا، تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کوئی عیسائی کسی مسلمان کو پکڑتا اور کہتا کہ تو مسلمان ہے، خیر نہیں، پر میں گھر جا کے ہتھیار لا کے تیرے کو قتل کروں، تو اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ انہیں جا کے ہتھیار لا کے کہیں بھاگ جاتا، چھپ جاتا، ڈر کے مارے وہیں کھڑا رہتا تھا۔ وہ جا کے اطمینان سے اپنے گھر سے ہتھیار لاتا، اس کو قتل کرتا تو قتل ہو جاتا۔ یہ ایمان کی کمزوری، اتنا کمزور ایمان، اور آج بھی ہم لوگوں کا ایمان بہت کمزور ہو چکا ہے۔ چھوٹی چھوٹی باتوں پر ہم ڈرتے ہیں، جان دو بھائی فساد کے لیے بازار، ایک بار بول دیں گے کیا ہونے کا ہے، جان تو بچ جاتی نا۔ ارے جان جس نے دی اس کا کفر کیسے کر سکتے؟ صحابہ کرام کے واقعے تو ہمارے سامنے موجود ہیں، حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ ان کا آقا ان کو تپتی ہوئی ریت کے اوپر لٹا رہا ہے اور جسم پہ کپڑے بھی نہیں ہیں، ریت پر، گرم ریت پر، جس کا ٹیمپریچر آپ جانتے ہیں، اب تو سب سعودی وغیرہ کے حالات سے بات نہیں، مور دین 50 degrees آج کے زمانے میں ہوتا ہے، اور وہ زمانہ نہ پنکھے، نہ ایئر کولر، نہ ایئر کنڈیشن، اور تپتی ہوئی ریت، ننگی پیٹ جسم پر، اس کے اوپر پتھر کی سل سینے پر رکھ دی گئی ہے، گھسیٹا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ ایمان کا انکار کرو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ چھوڑ دو، ورنہ تم کو اسی حالت میں جان دینا پڑے گا۔ لیکن وہ کیا کہہ رہے ہیں، احدن احدن احدن، اللہ ایک ہے، اللہ ایک ہے، اللہ ایک، باطل کے سامنے ڈٹ کے کہنا کہ اللہ ایک ہے، باطل کے سامنے ڈٹ کے کہنا کہ کوئی خدا نہیں ہو سکتا، ملک خدا نہیں ہو سکتا، ترنگا خدا نہیں ہو سکتا،
گائے خدا نہیں ہو سکتی، بیل خدا نہیں ہو سکتا، سانپ خدا نہیں ہو سکتا، اور تم جس چیز کی پوجا پاٹھ کرتے ہو کوئی خدا نہیں ہے، لا الہ الا اللہ، میں سب کا انکار کرتا ہوں، میں صرف ایک خدا کو مانتا ہوں، یہ ہونا چاہیے۔ تو میں عرض کر رہا تھا کہ جس طرح باطل کے اندر تکبر ہوتا ہے، اہل حق میں بھی بعض مرتبہ تکبر ہوتا ہے، ہم کو چاہیے کہ اپنے آپ کو بھی تکبر سے بچائیں، اور اسی طرح بعض لوگوں کو اپنے خاندان کا بہت غرہ ہوتا ہے، بس بڑا خاندان سے تعلق رکھتا ہوں، ہم بڑے خاندان کے لوگ ہیں، ہم کھاتے پیتے گھرانے کے لوگ ہیں، ان سے ہمارا نہیں جمتا ہے، وہ غریب لوگ ہیں، کمتر لوگ ہیں، ہمارا رہن سہن، ہمارا گھر دیکھیں آپ کیسا ہے، ان کا گھر دیکھو کیسا ہے، ہم کیسا ان کے ساتھ رہ سکتے ہیں، کیسا ان کے ساتھ رشتہ کر سکتے ہیں۔ لوگ کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ یہاں بیٹھیں گے بچوں کے رشتے نہیں آئیں گے، یہ پرانے شہر میں، عیدی بازار میں، فلک نما میں، چار مینار پہ، بالو نگر میں، سید آباد میں، آپ نہیں، آپ کو رشتے نہیں، آپ جاؤ ٹولی چھپی جاؤ، اب شہر کا جو ماحول ہے، اور کہاں جاؤ، مہدی پٹنم جاؤ، سالار جنگ کالونی جاؤ، کرایے کا گھر لو، اپنا ذاتی گھر چھوڑو، آ جاؤ، رشتے آدھے ہو، پچھلے ہسٹری دیکھیں تو آدھے سے زیادہ خاندان کے لوگوں کے رشتے پرانے شہر میں، اور وہاں سے نئے لوگ آسمان سے آگے بسے سر، آپ مہدی پٹنم ٹولی چوکی کی بات کر رہے ہیں، کون سے لوگ آگے بسے ہیں، کوئی بمبئی سے آگے بسا، کوئی امریکہ سے آگے بسا، کوئی انگلینڈ سے آگے بسا، یہی پرانے شہر کے قوم جا کے بسی سر، صرف گھر بدل گیا، رہن سہن بدل گیا، تو غرور آ گیا، تکبر آ گیا، اور لوگ بول رہے ہیں، ہم فون کریں تو بات کو صاحب آپ کہاں سے بات کر رہے ہیں، پرانے شہر میں، ہم پرانے شہر کا حصہ نہیں ہونا، تکبر ہوبن، اور پھر ڈھونڈتے ڈھونڈتے بعد میں پتا چلتا کیا ہوا، بھائی رشتہ پکا ہو گیا، اللہ مبارک کرے، ٹانگیاں بچی، یا خود پورے کی، ارے آپ ادھر پھر رہے تھے نئے شہر میں، پھر یا خود پورے کو کئی بار یہی جانا پڑتا، جانے کا سوال ہی کیا ہے، وہ بھی وہی لوگ ہیں جو یہاں سے وہاں گئے، اور یہ بھی وہی لوگ ہیں، ہمارا بھی اس میں گھمنڈ کرنے کی کیا بات ہے، تکبر کی کیا بات ہے، بستیاں بس رہی ہیں، پرانے شہر کے لوگ بھی جا کر نئے شہر میں بس رہے ہیں، پھر آپ کو گھمنڈ کس بات کا ہے، آج آپ نے بنگلہ بنایا ہے، اللہ نے آپ کو نوازا، الحمدللہ، اللہ کا شکر ادا کیجئے، لیکن کل 25 سال پہلے آپ بھی پرانے شہر میں رہتے تھے، آپ کے بھی گھر پہ ٹاٹ کا پردہ تھا، آپ کے لیے بھی گھر میں ڈرینیج نہیں تھا، بوریاں بہتی تھیں، کچی سڑکیں تھیں آپ کے گھر کے سامنے، اور آپ کے گھر کی دیواریں آج سیمنٹ کی اور لپم کی اور کلر کی ہوں گی، ٹائلز آپ نے لگائے ہوں گے، ہیرے جواہرات جڑ گئے ہوں گے، لیکن کل آپ بھی ردے کی مٹی کی دیواروں کے گھر میں رہتے تھے، آپ کے آبا و اجداد پہ بھی وہ زمانہ گزرا ہے کہ جس وقت آپ کے گھر میں فلورنگ بھی نہیں تھی، لال مٹی لے کے لیپ کے فاتحہ دلاتے تھے، وہ زمانہ کیوں بھول جاتے، لا یریدون علوا فی الارض ولا فسادا، تم کو زمین میں تکبر کرنے کا کیا حق ہے، اور کیوں زمانہ دے کے فساد مچاتے پھرتے، زمانہ سب کے ساتھ ہے، اور جب معاشرہ بدل رہا ہے تو الحمدللہ آپ نے نئے شہر میں اچھا گھر بنایا ہے، تو پرانے شہر والوں نے بھی اچھے گھر بنائے، آپ کے پاس نئے شہر میں ڈالر اور ریال آ رہے ہیں، الحمدللہ پرانے شہر میں بھی ڈالر اور ریال آ رہے ہیں، آپ کے ڈاکٹر انجینئر پروفیشنلز نئے شہر میں رہتے ہیں، الحمدللہ پرانے شہر میں بھی ڈاکٹرز انجینئرز پروفیسرز کی کمی نہیں، یہ تفریق کیوں پیدا ہو گئی ہمارے شہر کے اندر، سوچ اور سوچنے کا انداز تبدیل ہو گیا، یہ تکبر کی نشانی ہے، اور یہی تکبر ہے جو انسانوں کو لے ڈوب رہا ہے۔ تو خاندان، اسی طرح زمین جائیداد اور کارخانے، صنعتیں، دکانات، یہ تو دنیا کے مال، اور اسی طرح بعض لوگوں کو عبادتوں پہ غرور، میں اتنے دن سے نمازی ہو گیا ہوں صاحب، میں سب سے اچھا ہوں، وہ اللہ نمازی نہیں پڑھ، ان کو کم تر نگاہوں سے، ٹھیک ہے اللہ کی نظر میں تو گناہگار ہے، لیکن آپ ان کو کم تر نہیں سمجھ سکتے، ہم نہیں جانتے کہ کون سا عمل انسان کا برسوں سے نماز پڑھنے والوں سے آگے کر دے گا، کئی کئی حج کرنے والوں سے آگے کوئی معمولی بندہ نکل جائے گا، ہم نہیں جانتے، اگر میں نے حفظ کر لیا، میں عالم بن گیا، میں قاری بن گیا، میں خطیب بن گیا، لیکن کوئی یہ کام نہیں کر رہا ہے تو اس کا مطلب نہیں ہے کہ وہ میرے سے کم تر ہے، میں نہیں جانتا کہ اپنے رب سے اس کا رشتہ کتنا مضبوط ہے، ہم دعا کرتے ہیں دعا کرنے والے سے زیادہ،
پیچھے آمین بولنے والوں میں کئی بندے ایسے ہو سکتے ہیں جو اللہ کے مقبول بندے ہیں. اس لیے کہا جاتا ہے کہ آمین بولو اور مجمع میں دعا کرو. اس میں ہم کو نہیں پتا ہے کہ کون سا بندہ اللہ کے پاس مقبول ہے. اس لیے یہ تو صحیح ہے کہ آپ فرض ادا کر رہے ہیں, یہ تو صحیح ہے کہ آپ حج کر رہے ہیں, الحمدللہ اللہ تعالیٰ آپ کی عبادتوں کو قبول کرے. لیکن جو نہیں کر رہے ہیں وہ گناہگار ہیں ضرور, پھر بھی ہم نہیں بول سکتے کہ یہ گناہگار لوگ بھی اللہ کے پاس کب کیا مقام حاصل کر لیں گے. یہ تو ایک بات ہوئی. اور دوسری طرف یہ بات پر بھی غور کیجیے کہ ٹھیک ہے ہم تو آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ غرور تکبر نہیں کریں, نمازی بے نمازی کو کمتر نہ سمجھے گا, لیکن اس کو دعوت ضرور دے گا, اس کو بلائے گا نماز کی طرف. نماز چھوڑنے کی جو وعیدیں ہیں اس کا جو گناہ ہے اس پر متنبہ ضرور کرے گا, اس کو شرم و حیا دلائے گا اور اس کو نماز پڑھنے کی ترغیب دے گا, یہ تو ضروری ہے. لیکن دوسری طرف ہم آپس میں تو غرور تکبر نہیں کر رہے ہیں. سب سے اچھا مل آپ ذرا غور کیجئے کہ ہمارا اپنے رب سے کیا معاملہ ہے. ہم بندوں سے غرور نہیں کر رہے ہیں لیکن خدا نہ خاصہ خدا اور رسول کے ساتھ غرور تکبر تو نہیں کر رہے. یہ بھی اہم سوال ہے کہ بھائی ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کام کیے ہیں کیا ہم کو وہ پسند ہیں؟ اگر ہم کو سنتیں پسند نہیں ہیں تو سنتوں کے مقابلے میں ہم نے غرور و تکبر کا رویہ اختیار کر لیا. کل ہم جب اللہ کے حضور حاضر ہوں گے اور اللہ تعالیٰ ہم سے سوال کرے گا کہ کیا تم کو میرے نبی کی سنتیں پسند نہیں تھیں, کیوں اس سے تکبر کرتے تھے, کیوں اس کو اپناتے نہیں تھے, کیوں سنتوں پر عمل کرنے والوں کو لائک نہیں کرتے تھے, کیا جواب دیں؟ تو جس طرح سے ایک نیک آدمی نماز روزے کا پابند دوسروں کو کم کرنا سکے, اسی طرح جو نماز روزے کے پابند نہیں ہے وہ بھی نماز روزے کی پابندی کرنے والوں کو کمتر نہ سمجھیں, ایمان کو کمتر نہ سمجھیں, مؤذن کو کمتر نہ سمجھیں, مسجد کے خدمت گزار کو کمتر نہ سمجھیں. یہ بھی تکبر ہے. جس طرح عبادت گزار تکبر نہیں کر سکتا تو جو عبادت گزار ہی نہیں ہے وہ کیسے تکبر کر سکتا ہے؟ اس کو بھی چاہیے کہ تکبر سے پرہیز کرے, آج اسی اختیار کرے, تواضع اختیار کرے, دل کے اندر اس کے احساس ہو کہ بھائی وہ تو آدمی بیچارہ نماز روزے کا پابند ہے, میں تو پابند نہیں ہوں, مجھے تو پابند ہونا چاہیے. لیکن ایسا بہت مشکل. ایک صاحب کو کہتے ہوئے سنا گیا, اللہ ان کی مغفرت فرمائے, داڑھی کا ہوگا, کہتے تھے کہ لمبی داڑھی فرشتے پکڑیں گے, داڑھی منڈے وہاں بھی اکڑیں گے. استغفر اللہ, کفر ہے یہ, داڑھی کا مذاق. اور یہ سمجھنا کہ ہم داڑھی منڈا کے وہاں بچے نکل جائیں گے اور داڑھی والوں کو فرشتے پکڑ کے کھینچیں گے, لا حول ولا قوۃ الا باللہ, کتنا بڑا کفر ہے جو زبان سے نکالا جا رہا ہے. تھوڑی دیر کے لیے لوگ ہنسیں گے. اسی طرح دین کی چیزوں کا مذاق لطیفے چوکس بنا رہے ہیں لوگ. زکات کے اوپر جوک بنا دیے, نماز کے اوپر جوک بنا دیے, اذان کے بارے میں جوک بنا دیے, مسجدوں کے بارے میں جوک بنا دیے, جنت اور جہنم اور آخرت کی عقائد کے بارے میں جوک بنا دیے. تو یہ اس قسم کے جوکس بنانا یہ بہت بڑا گناہ ہے. دینی معاملات کو جوکس کے طور پہ اسلام کو استعمال نہیں کیا جا سکتا. تو جو مذہبی چیزوں کو جوک بنا کر پیش کرتے ہیں وہ بہت بڑا گناہ کر رہے ہیں, ان کو احتیاط کرنا چاہیے. اور تکبر کی کتنی برائی ہے, احادیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا, وہ چند اشارات میں آپ کو سنا کے اپنی بات ختم کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن جب لوگ قبروں سے اٹھائے جائیں گے تو جبار اور متکبر لوگ چونٹیوں کی شکل میں اٹھائے تھے, دنیا میں اکڑ اکڑ کے پھرتے تھے اور فل ایکسلیٹر دے کے گاڑی چلاتے تھے, سائلنسر نکال کے گاڑی چلاتے تھے, اور تیز گاڑی چلانے والوں کا انجام روز سے کریں. ابھی دو دن پہلے کی بات, بنجارا اس کا لڑکا, نوجوان لڑکا 16-17 سال ہے, اسکول کا اسٹوڈنٹ, اس کے چہرے کو دیکھے تو ترس آ رہا ہے. اللہ نے اسے ہاتھ میں گاڑی دے دی,
پھر رفتاری سے بھاگاتے ہوئے ڈیوائڈر سے ٹکرایا گاڑی میں پڑھ کے ایک کی اسپاٹ ڈیتھ اور دو شدید زخمی. ایک سیکنڈ میں معاملہ کتنا بدل جاتا ہے. یہ گاڑی کا حد سے زیادہ تیز چلانا تکبر کی علامت ہے. اور نوجوانوں کو میں تو اکثر کہتا ہی رہتا ہوں لیکن اللہ ان کو ہدایت دے کہ کیوں گاڑی اتنی تیز چلاتے ہیں. اگر تھوڑی بہت تیز رفتار جانا ہے کوئی جلدی کام ہے تو تھوڑی بہت رفتار جو آپ کے قابو میں رہ سکتی ہے بڑھا سکتے ہیں, لیکن قابو سے باہر لوگوں کے سامنے اپنی بڑائی جتانے کی خاطر تیز گاڑی چلانا تکبر کیا تھا. تو جب بار متکبر لوگ چوٹیوں کی شکل میں اٹھائے جائیں گے. اور تین آدمی جو تین باتوں سے بری ہو کر دنیا سے رخصت ہوتا ہے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کریں گے. کون سا؟ جس کے اندر تکبر نہ ہو, جو قرضدار نہ ہو, اور جو خیانت نہ کرنے والا ہو. اس حال میں جو آدمی دنیا سے چلا جاتا ہے قیامت میں اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کریں گے. اور چند علامتیں ایسی ہیں جو اندر ہو کسی انسان کے تو وہ جہنم میں داخل کیا جائے گا. سخت عادت رکھنے والا, یعنی طبیعت میں سختی سکا پڑتا, ہر ایک سے سختی سے بات کرنا, جھڑپ کی بات کرنا, لوگوں کو کمتر سمجھنا, یہ سخت طبیعت کی علامت. اسی طرح زیادہ باتیں کرنے والا, چھپی باتیں کرنا, یہ سنا رہے ہیں وہ سنا رہے ہیں, لوگوں کے اوقات کا ان کے ٹائمنگ کا لحاظ کیے بغیر سامنے والے کا ٹائم ہے نہیں ہے دیکھنا, کسی آدمی کو جلد دیا انہیں کسی کام سے جا رہا ہے پکڑ کے ٹھہر رہے گھنٹوں ٹھہر رہے, یہ چیز اچھی نہیں ہے. اسی طرح بہت زیادہ مال جمع کرنے والا, یہ لوگ دوزخ میں جائیں گے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے دن ہم سے سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو اخلاق میں سب سے زیادہ بہتر ہے, اور ہم سے سب سے زیادہ دور وہ شخص ہوگا جو لوگوں کا مذاق اڑانے والا, اپنی بڑائی جتانے والا ہوگا. پھر حدیث قدسی کا حوالہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ بڑائی اور تکبر میری چادر ہے, میرا اظہار ہے, جو کوئی اس کو کھینچے گا تو میں اس کو جہنم میں داخل کر دوں گا. تو تکبر سے اللہ تعالیٰ ہم سب کو بچنے کی توفیق عطا فرمائے. بات کو روانہ الحمد للہ.